أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المعروف من غير رؤية والخالق من غير روية الذي لم يزل قائما دائما إذ لا سماء ذات أبراج ولا ليل داج ولا بحر ساج ولا أرض ذات مهاد ولا خلق ذو اعتماد والصلاة والسلام والتحية والإكرام على نبي الرحمة وخازن المغفرة وقائد الخير والبركة ومنقذ العباد من الهلكة سيدنا ومولانا ابو القاسم محمد واهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين الذين اذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الدعاء إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صلوات على محمد وعلى محمد چودہ سو انتالیس ہجری کے عشرہ ماہ محرم المکرمہ کی آیت آپ حضرات امام بارگاہ شاہ یوسف گردیز میں دوسری تقریر سماعت فرما رہے ہیں اور موضوع ہمارا ہے معرفت اور عبودیت اور اس موضوع پر گفتگو کرتے ہوئے یہ چند گزارشات جو آپ کی خدمت میں پیش کرنا ہے وہ یہی ہیں کہ اللہ نے جس دین کو اس امت تک بھیجا ہے وہ دین بڑا کامل دین ہے بڑا راشد و ارشد دین ہے وہ دین حمد خدا سے شروع ہوتا ہے اور حمد خدا ہی پر اختتام پذیر ہوتا ہے اس لیے کہ پیغمبر نے جس دین کا آغاز اپنے پہلے جملے سے کیا تھا اور وہ جملہ بڑا اہمیت کا حامل تھا اس میں بھی اللہ ہی کا پیغام تھا جس میں پیغمبر نے پورے کفار مکہ کو اپنے سامنے جمع کیا تھا اور چونکہ پیغام بلند تھا پیغمبر کو کہنا تھا کہ قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا کیونکہ پیغام بہت بڑا تھا اور کسی بڑے کا تعارف کرانا تھا تو جب کسی بلند اور بڑے کا تعارف کرانا ہوتا ہے تو بلندی پر کھڑے ہو کر تعارف کرانا ہوتا ہے اس لیے پیغمبر نے تبلیغ رسالت کا پہلا جملہ کوہ ابو قبیس پر کھڑے ہو کر کہا ایک بلند پہاڑ پر کھڑے ہو کر کہا
वो पहाड़ जो पहले से बना हुआ था, पैगंबर ने बनाया नहीं था, वो पहाड़ पहले से बना हुआ था। पैगंबर ने उस पहाड़ का इंतखाब किया कि उस अकबर का तारुफ कराना है, तो बुलंदी पर खड़े होकर तारुफ कराया। जब पहाड़ पर बुलंद हो गए तो कुफ्फारे मक्का को अपने सामने जमा किया और जमा करके कहा, मैं अल्लाह का नबी हूँ, मैं तुमसे सिर्फ एक सवाल पूछना चाहता हूँ कि अगर मैं इस पहाड़ के पीछे से कहूँ कोई लश्कर आ रहा है, यकीन करोगे? सबने कहा यकीन करेंगे, इसलिए कि आपने कभी झूठ नहीं बोला, आप अमानतदार हैं। कहा, अब मैं तुमसे कहता हूँ कि कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू। यहाँ से पैगम्बर ने तबलीग रिसालत का आगाज किया कि जहाँ हमद खुदा से आगाज हुआ है कि अल्लाह के उबूदियत का, अल्लाह की रुबूबियत का इकरार करो तो फलाह पा जाओगे। ये तबलीग रिसालत का पहला जुमला था कि जो पैगंबर ने कुफारे मक्का के सामने कहा था। तवज्जो रखिएगा, तबलीग रिसालत का पहला जुमला बुलंदी पर खड़े होकर बुलंद हस्ती के बारे में कहना था और कुफारे मक्का से कहा, कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लहू, ला इलाहा इल्लल्लाह कहो फलाह पा जाओगे। और वो तबलीग रिसालत का आखिरी जुमला, पैगंबर देख रहे थे कहीं कोई पहाड़ है या नहीं है, तो रास्ते में कहीं कोई पहाड़ था ही नहीं तो किस पर पैगंबर बुलंद होते? तो कहा, सारे नाके बिठा दिए जाएं, सारे ऊंट बिठाए गए। कहा, इन ऊंटों से पालानों को उतारा जाए, पालानों का मिंबर बनाया जाए, मिंबर की बुलंदी बनाई जाए, इसलिए कि पहला जुमला कहा था बुलंद का तारुफ कराना था तो बुलंदी पे खड़े होके तारुफ कराया, अब आखिरी जुमला कहना है उसमें भी किसी अली का तारुफ कराना है तो बुलंदी पर खड़े होकर तारुफ कराया। तो अब तबलीग रिसालत हमद खुदा से शुरू हुई और हमद खुदा पर इख्तिताम पजीर हुई। जो खुतबे गदीर पैगंबर ने दिया था वो भी हमद खुदा से शुरू हो रहा था और पैगंबर के वसीले जहां से पैगंबर ने हमद खुदा का इख्तिताम किया वहीं से अली ने हमद खुदा का इफ्तिताह किया। सलामत रहे। रात के इस पहर में जैसे आप तकरीर सुन रहे हैं, ये आप ही का हक है। जहां से गदीर में पैगंबर ने हमद खुदा को छोड़ा वहीं से मिंबरे सलोनी से अली ने हमद खुदा का आगाज किया। अली ने वो जुमला इस्तेमाल किया जो अली का हक था, जो सिर्फ और सिर्फ अली का हक था, जो सिर्फ और सिर्फ अली की विरासत था। बाप बेटा, बेटे की विरासत होती है, बाप जो विरसा छोड़कर जाता है उसका वारिस होता है बेटा, जैसे चाहे इस्तेमाल करे। अली ने जो खुतबे तौहीद का आगाज किया है, जो नहजुल बलागा में अपनी तदबीर के तरतीब के एतबार से जो पहला खुतबा है वो अली ने एक लफ्ज से आगाज किया, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ला यबलुगु मिद्हतहुल काहिरून। वहां से अली ने खुतबे का आगाज किया, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी। मैंने कहा ना कि बेटे के पास बाप की विरासत होती है, ये जुमला अली को बाप से विरासत में मिला था, इसलिए कि अली के बाप अबू तालिब ने जब खुतबा निकाह रसूल पढ़ा था तो यहीं से आगाज किया था, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिन ज़ुर्रियत इब्राहिम। यहाँ से अबू तालिब के खुतबे का आगाज हुआ और वहीं से अली ने खुतबे का आगाज किया, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ला यबलुगु मिद्हतहुल क़ाइलून वला युहसी नअमाहुल आदून वला युवद्दी हक़हुल मुज्तहिदून अल्लज़ी ला युद्रिकुहु बुअदुल हिमम वला यनालुहु ग़ौसुल फितन अल्लज़ी लैसा लिसिफ़तिही हद्दुन महदूद वला नअदुन मौजूद वला हद्दुन महदूद वला अजलुम ममदूद نشر الرياح برحمته وفطر الخلائق بقدرته وبدد بالصخور ميدان ارضه اول الدين المعرفته। यही मेरे मौजू में आ रहा है, तो मैंने खुतबा आपके सामने चाहा कि आगाज कर दूं कि जहां अली ने बताया कि अव्वल उद्दीन मारिफतहि, दीन की इब्तिदा अल्लाह की मारिफत है। अली के खुतबे को जाया ना करना मेरे अजीजों, ये दाद तुम्हारी अली की तरफ जाएगी। वो
خطبے کا ترجمہ آپ اچھی طریقے سے جانتے ہیں. پچھلے سال جو میں نے عشرہ پڑھا اس میں خطبے کا ترجمہ آپ کے حوالے کر چکا تھا. الحمدللہ الذی لا یبلغ منہتہ القائلون. حمد ہے اس خدا کی، اس ذات واحد کی، اس اللہ کی کہ یہ کالا کالا کرنے والے اس کی حمد کر ہی نہیں سکتے. اس کی حمد بیان ہی نہیں کر سکتے. انسان کا وہم و گمان اس کی حقیقت کو نہیں پا سکتا. اس کی صفت الذی لیس لصفتہ حد معدود، وہ حدود میں محدود نہیں ہو سکتا. اس کی حمد کی ہی نہیں جا سکتی. وہ کب تک ہے یہ بتایا ہی نہیں جا سکتا. وہ کب سے ہے کوئی اس کا اندازہ ہی نہیں کر سکتا. اب علی نے کہا، معرفت اور عبودیت میرا موضوع ہے نا، اب علی نے کہا اول الدین معرفتہ، دین کی ابتدا یہ ہے کہ اللہ کی معرفت حاصل کرو. معرفت کی باتیں ہوتی ہیں نا کہ ہمیں معرفت کی بات سناؤ، ہمیں معرفت کی بات سناؤ، تو سنو معرفت کیا ہے. معرفت صرف سن لینا نہیں ہے، معرفت صرف سننا نہیں ہے. معرفت کیا ہے علی بیان کر رہے ہیں، اول الدین معرفت ہی، دین کی ابتدا یہ ہے کہ اسے پہچانو، اس کی معرفت حاصل کرو. وہ کمال المعرفت ہی التصدیق بہی، اور کمال معرفت کا یہ ہے کہ اس کی تصدیق کرو کہ وہ ہے. التصدیق بہی، کمال معرفت ہی التصدیق بہی، کمال معرفت یہ ہے کہ اس کی تصدیق کی جائے. وہ کمال التصدیق بہی توحید ہو، اور تصدیق کا کمال یہ ہے کہ اس کی توحید کا اقرار کرو. تصدیق کا کمال یہ ہے کہ اسے واحد جانو. تصدیق کا کمال یہ ہے کہ اس کی احدیت، اس کی عبودیت، اس کی رحیمیت کا اقرار کرو. کمال و توحید ہی الاخلاص بہی، اور توحید کا کمال یہ ہے کہ اسے مانو تو خلوص نیت سے مانو. علی کہہ رہے ہیں، علی مجھے بتاؤ، جس وقت علی ممبر کوفہ پر یہ خطبہ دے رہے ہوں گے تو کیا سننے والے جھوم نہیں رہے ہوں گے؟ ایک میں اور آپ اللہ اللہ کرتے ہیں، ایک دنیا اللہ اللہ کرتی ہے، اور ایک لسان اللہ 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 کر رہی ہے. سلامت رہیں جیسے آپ نے جملہ سنا. کمال التوحید ہی الاخلاص بہی، توحید کا کمال یہ ہے کہ اس کو مانو تو خلوص نیت کے ساتھ مانو. وکمال الاخلاص بہی نفی الصفات عنہ، اور اخلاص کا کمال یہ ہے کہ اس سے صفات کی نفی کی جائے. روک رہا ہوں میں یہاں، اور آپ کی سماعت پر بھروسہ کرتے ہوئے میں نے یہ جملے چنے ہیں آپ کے لیے. مجھے معلوم ہے کہ آپ جملے ضائع کرنے کے عادی نہیں ہیں، اس لیے کہ آپ بھی اللہ کی طرح کسی کی محنت کو ضائع نہیں کرتے. یہ الہی مزاج ہے علی والوں کا کہ علی والے بھی کسی کی محنت کو ضائع نہیں کرتے. اور میں آپ سے گفتگو کرنا چاہتا ہوں، اس لیے کہ موضوع ہے میرا اور موضوع کا تقاضا یہ ہے کہ اس پر بات کی جائے. کہ علی کہہ رہے ہیں کہ کمال اخلاص یہ ہے کہ اس سے صفات کی نفی کی جائے. بزرگ مجھ سے بہتر جانتے ہیں، نوجوانوں کے لیے عرض کرتا ہوں، صفات کی نفی یعنی اس سے ہر عیب والے صفات کو دور رکھا جائے، اس سے ہر نقص کو پاک رکھا جائے، تصور بھی نہ کیا جائے کہ وہ کہیں حرکت کر سکتا ہے، وہ کہیں سکون کر سکتا ہے. تصور بھی نہ کیا جائے جیسے ہمارے جذبات ویسے اس کے جذبات. اس سے ہر نقص کو دور رکھا جائے، اس سے ہر عیب کو پاک رکھا جائے. اس لیے کہ اگر توجہ، اب وہ جملہ آ رہا ہے کہ جس کے لیے میں نے زحمت دی ہے، اس لیے کہ اگر اللہ کو ان صفات کے ذریعے دیکھا جائے جو عیب والے نقص والے صفات ہیں جو مخلوق میں پائے جاتے ہیں، جو مخلوق میں صفات پائے جاتے ہیں، اگر اللہ میں بھی وہی صفات دکھا دیے جائیں تو اللہ کی ذات کو ذات واجب کہا جاتا ہے اور مخلوق کو ذات ممکن کہا جاتا ہے. واجب اور ممکن میں فرق یہ ہے، واجب اور ممکن میں دیکھو کہا جاتا ہے نا اللہ کو یہ ذات واجب ہے، اللہ ذات واجب ہے. اور اکثر تم سنتے ہو گے کہ واجب اور ممکن کے درمیان ایک حد فاصل ہے، ابھی اس حد فاصل کا نام بتاؤں گا کہ وہ ہے کون. لیکن پہلے واجب سن لو اور ممکن سن لو. بچوں کے لیے عرض کرتا ہوں، جوان بھی جانتے ہوں گے، واجب اور ممکن اس میں فرق کیا ہے.
ذات واجب یعنی اللہ، ذات ممکن یعنی اللہ کے علاوہ جو کچھ بھی ہے وہ ممکن ہے، وہ امکان ہے، وجوب و امکان. واجب وہ ذات جو اپنے وجود کی بقا کے لیے کسی غیر کی محتاج نہ ہو. سلامت رہے. بڑا مشکل جملہ تھا جو آپ نے سمجھا ہے، میں شکر گزار ہوں آپ کا. مشکل جملہ تھا جو نوجوانوں نے سمجھا ہے، خدا آپ کے معرفت میں اور آپ کی عقل میں اضافہ فرما. واجب وہ ذات جو اپنے وجود کی بقا کے لیے کسی غیر کی محتاج نہ ہو. ممکن وہ مخلوق جو اپنے وجود کی بقا کے لیے کسی غیر کی محتاج ہو. یہ فرق ہے واجب و ممکن میں. ذات واجب صرف اللہ ہے، اس کے علاوہ جو کچھ بھی ہے ممکن ہے، امکان میں آتا ہے. اس لیے کہ سب کو اپنے وجود کی بقا کے لیے کسی غیر کی ضرورت ہے. بچہ پیدا ہوا چھوٹا سا، ابھی ایک دن کا بچہ ہے، اسے اپنی وجود کی بقا کے لیے اپنی ماں کی ضرورت ہے. ایسے نہیں میرا ساتھ دیتے جائیں، آگے بڑھتے جائیں، میرے ساتھ ساتھ بولتے چلے جائیں. ایک چھوٹے سے بچے کو اپنے وجود کی بقا کے لیے اپنی ماں کی ضرورت ہے. اس لیے کہ اگر ماں اس کی دیکھ ریکھ نہیں کرے گی اس کا وجود فنا ہو جائے گا. یعنی ہر دائرہ، ہر طبقہ فکر ایک دوسرے سے جڑا ہوا ہے، ہر شعبہ ایک دوسرے سے جڑا ہوا ہے. ایک بچے کے وجود کی بقا کی ضامن اس کی ماں ہے، اور ایک زوجہ کے وجود کی بقا کا ضامن اس کا شوہر ہے. اسی طرح آگے بڑھتے چلے جائیں، ایسے ہی حیوانات ہیں. حیوانات میں بھی اگر کوئی بچہ دن میں پیدا ہو گیا ہے تو وہ بھی اپنے ماں باپ کے کا محتاج ہے اپنے وجود کی بقا کے لیے. توجہ ہے نا. اب یہ دائرہ آگے بڑھتا ہے، جیسے جیسے دائرہ آگے بڑھتا ہے ویسے ویسے رتبہ آگے بڑھتا ہے. عام انسان اپنے وجود کی بقا کے لیے انسان کا محتاج. تو دنیا میں صرف انسان ہی تو نہیں ہے، انسانوں سے آگے بڑھ جاؤ گے سماوات پہ تو ملائکہ بھی ہے. تو یہ ملائکہ ان کا بھی تو ایک وجود ہے، تو ان کو اپنے وجود کی بقا کے لیے کس کی ضرورت ہے؟ دیکھیے، بچے کو جس نے پالا وہ اس کے وجود کی بقا کا ضامن ہے. ملائکہ جب ظہور میں آ گئے تو اس وقت ملائکہ کو جس نے جو کچھ سکھایا تو وہ ملائکہ کے وجود کا ضامن بن جائے گا. اب میں نے تو کسی سے نہ سنا، صرف ایک شخصیت سے سنا، اور وہ بھی مسجد کوفہ کے ممبر سلونی پر بیٹھ کر اس نے ببانگ دہل کہا، سبحنا، ہم نے تسبیح کی اور ہماری تسبیح سے ملائکہ نے تسبیح سیکھی. سبحنا فسبحت الملائکہ تو بتسبیح ہے نا، ہم نے تسبیح کی تو ملائکہ کو معلوم ہوا تسبیح کیا ہوتی ہے. تو ملائکہ کے وجود کی بقا کا ضامن علی. یہ امکان کی حدیں آگے بڑھ رہی ہیں، اب امکان کی حدیں آگے بڑھ رہی ہیں. ملائکہ کو تسبیح سکھائی محمد علی نے، تو ملائکہ کا وجود منسلک ہے محمد علی سے. ملائکہ کا وجود محمد و علی سے منسلک ہے، یعنی جو جس کو پالتا ہے وہ اس کے وجود کی بقا کا ضامن بن جاتا ہے. میرے ذہن میں ایسا جملہ آ رہا ہے کہ میں سمجھ رہا ہوں کہ شاید آپ تک پہنچ جائے تو میری محنت سوارت ہو جائے گی. جو جس کو پالتا ہے وہ اس کے وجود کی بقا کا ضامن بن جاتا ہے. بچے کو ماں نے پالا، اس کی وجود کی بقا کی ضامن بن گئی. ملائکہ کو سکھایا علی نے، وہ ان کے وجود کی بقا کا ضامن بن گیا. اس لیے کہ ملائکہ کو پالنے والا علی، تو علی کو پالنے والا کون؟ پتہ نہیں جملہ پہنچ رہا یا نہیں پہنچ رہا. تو جو جس کی پرورش کرے وہ اس کا رب کہلاتا ہے. کہاں بیٹھے ہوئے، یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، اس پہ تو سینکڑوں تقریریں آپ سن چکے، اب تو اس پہ بحث کی ضرورت ہی نہیں ہے. جو جس کی تربیت کرے پرورش کرے. ربوبیت کا مطلب ہی یہ ہے کہ انسان کو نشو و نما دے کر، کسی بھی شے کو نشو و نما دے کر
उसकी मंजिल कमाल तक पहुंचाना रुबूबियत कहलाता। रब उसे कहते जो किसी को भी किसी भी शय को नश्व नुमा देकर उसकी मंजिल कमाल तक पहुंचा दे उसे रब कहते हैं। इसीलिए कहा कि दुआ किया करो रब इरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। परवरदिगार ऐ मेरे रब, ऐ मेरे रब तू मेरे माँ बाप पे रहम फरमा जैसे उन्होंने बचपन में मुझ पर रहम किया। मैंने तो लफ्जी तर्जुमा किया ना, अब हर बार तर्जुमा किया है। परवरदिगार जैसे तू दुनिया का रब है, बचपन में मेरे माँ बाप मेरे रब थे। तू रुबूबियत की मंजिल पर है, मेरे माँ बाप मेरी रुबूबियत करते रहे। ये दुआ है कि कहो और मांगते चले जाओ। अब और आगे बढ़ी बात, ये तो मैं इसलिए अर्ज कर रहा हूं कि आपको याद दिला दूं, नहीं तो मुझे ये कहना नहीं था, मुझे तो आगे बढ़ जाना था, लेकिन चूंकि बात आ गई तो मैंने कहा कि अर्ज कर दूं। अगर किसी जहन में शक व शुबा पैदा हो गया कि जुमला क्या कहा है कि जो जिसको पालता है वो उसका रब होता है, इसमें कोई बहस नहीं है, इसमें कोई गुलू भी नहीं है, ये बिल्कुल तयशुदा बात है। मैं एक मिसाल देता हूं आपको। जनाब यूसुफ कैदखाने में है और वो तमाम मामला तय पा गए कि जिसमें ये बात साबित हो गई कि जनाब यूसुफ बेगुनाह है। और ऐसे में बादशाह मिस्र ने, जिसे अजीज मिस्र कहा जाता है, जो मिस्र का बादशाह, उस बादशाह ने अपने सिपाहियों को भेजा, जाओ कैदखाने में जाओ और यूसुफ को रिहाई का पैगाम सुना दो। सिपाही आ गए और कहा यूसुफ आपको रिहाई मिल चुकी है, आप कैदखाने से आजाद है, बाहर चलिए। जनाब यूसुफ रुक गए, कहा नहीं ऐसे नहीं जाऊंगा। उन सिपाहियों से कहा जो बादशाह के भेजे हुए सिपाही थे। इस जुमले को इनलाइटन कर रहा हूं, मैं जुमले पे जोर दे रहा हूं। जो बादशाह के भेजे हुए सिपाही थे, उन सिपाहियों से जनाबे यूसुफ ने कहा قال ارجع الى ربك, जाओ अपने रब की तरफ वापस जाओ और उससे पूछो कि वो मामला क्या था कि जब औरतों ने अपनी उंगलियां काट ली थी, तो है यूसुफ ये सिपाही तो बादशाह के सिपाही है, ये क्यों नहीं कहते कि अपने बादशाह से जाके कहो, ये क्यों कह रहे हैं कि अपने रब से जाकर कहो। बात समझ में आ गई ना? तो जो जिसको पालता है उसके रुबूबियत की मंजिल पर आ जाता है। तो अली को पालने वाला कौन? बराह रास्त अल्लाह, वो भी सही था जो आप समझ रहे थे। वजूद की बका में गैर का मोहताज, लेकिन अली बिल वास्ता नहीं, बिला वास्ता, बिला वास्ता। अब हमें परवाह नहीं कि दुनिया में कोई अली को बिला फसल कहे या ना कहे, अली आसमान में तो अल्लाह से बिला फसल है, इसलिए कि बराह रास्त अली को और मुस्तफा को तस्बीह अल्लाह ने पढ़ाई, बराह रास पढ़ाई है तस्बीह। तो अब जो वाजिब और मुमकिन के दरमियान, वाजिब है ज़ात खुदा, मुमकिन है मखलूक, तो मैंने क्या कहा कि वाजिब और मुमकिन में एक हद फासिल रखी है अल्लाह ने, ताकि वाजिब वाजिब रहे, मुमकिन मुमकिन रहे, और वजूद ऐसा रखा जिसे हद फासिल कहा जाता है, वो वजूद ऐसा रखा कि जब इंसानों में हो तो इन जैसा दिखाई दे, जब वहां हो तो ये कोई अभी 1400 बरस पहले का किस्सा नहीं है, जिस किस्से का हम 1400 बरस से जिक्र कर रहे हैं, ये कोई 1400 बरस पहले का तस्करा नहीं है, जो तस्करा हम 1400 बरसों से कर रहे हैं, ये कहानी अजल की कहानी है, अजल से शुरू होती है और इसका कोई इख्तिताम नहीं है। कोई कोई कह दे कि कयामत आ जाएगी तो जिक्र खत्म, नहीं, असल जिक्र तो कयामत के बाद ही शुरू होगा, इसलिए कि इस वक्त जो जिक्र हो रहा है बगैर देखे हो रहा है, इस वक्त जो अली अली किया जा रहा है बगैर देखे किया जा रहा है, उस वक्त तो देख कर कहेंगे या अली मदद, हाँ।
اس وقت تو دیکھ کر قصہ بیان کیا جائے گا، اس وقت تو دیکھ کر تذکرہ کیا جائے گا، اس وقت تو چہرہ اس کا دیکھا جا رہا ہوگا۔ بڑی احتیاط کرتا ہوں جملے ادا کرنے میں کہ کہیں کسی آپ گینے کو ٹھیس نہ لگ جائے۔ اس وقت تو اس کے چہرے کی زیارت ہو رہی ہوگی، پھر معلوم ہوگا کہ وہ بولتا تھا تو کیسے۔ وہ سنتا تھا تو کیسے، وہ دیکھتا تھا تو کیسے، کتنا حسین ہے۔ تبھی تو اس نے کہا ان اللہ جمیل یحب الجمال، میں حسین ہوں، حسن کو پسند کرتا ہوں۔ تو علی بھی حسین شجروں ہی کو پسند کرتا ہے، ہر کسی شجرے میں علی داخل بھی نہیں ہوتا تو شجرہ حسین ہوتا ہے، وہاں حب علی داخل ہو جاتی ہے۔ تو یہ کہانی ازل کی کہانی ہے، اور کہاں تک جائے گی کچھ نہیں پتا۔ یہ قصہ ازل کا قصہ ہے، جب مخلوق خدا خلق ہو رہی ہے اس وقت کا قصہ ہے۔ اللہ کہہ رہا ہے میں تم سے کتنا قریب ہوں، اللہ کہہ رہا ہے۔ معرفت اور عبودیت میرا موضوع ہے نا، اور آپ اتنی خوبصورت سماعتیں لیے بیٹھے ہیں تو لے جائیں دو چار جملے۔ وہ کہہ رہا ہے اِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي، کس سے کہہ رہا ہے؟ مصطفیٰ سے کہہ رہا ہے، اپنے محبوب سے کہہ رہا ہے، اے محبوب جب یہ آپ سے آ کے میرے بارے میں پوچھیں، جب یہ آپ سے آ کے، یہ سب جتنے بھی انسان ہیں، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي، یہ جتنے میرے بندے ہیں، یہ جب آپ سے آ کے میرے بارے میں پوچھیں۔ اللہ اکبر، جملے پہ غور نہیں کیا آپ نے؟ یعنی اللہ نے ایک آئین قائم کر دیا۔ کیا آئین قائم کیا؟ کہ جو بھی جب بھی جہاں بھی کہیں بھی میرے بارے میں پوچھے تو اپنے جیسوں سے نہ پوچھے، صرف اور صرف مصطفیٰ سے پوچھے، صرف اور صرف مصطفیٰ سے پوچھے۔ اس لیے کہ جو جس کو جانتا ہے وہی تو اس کے بارے میں بتائے گا۔ مسئلہ یہ ہو گیا کہ آپ اللہ کے بارے میں ان سے پوچھ رہے ہیں جنہیں خود اپنی خبر نہیں ہے، جو خود اپنے کو نہیں جانتے تو وہ اللہ کے بارے میں کیا سنائیں گے؟ لیکن جملہ کہے بغیر رہے نا رہوں گا نہیں، میرا اپنا جملہ جو میں آپ کے حوالے کرتا ہوں، شاید کہیں میں نے کہا تھا لیکن یہ یاد ہے کہ محرم کے عشرے میں کبھی نہیں کہا۔ جملہ میرا اپنا ہے کہ اگر کہیں بھی، توجہ سے سنیے گا، کہیں بھی ذکر علی سن کر، کہیں بھی ذکر علی سن کر علی علی ہو رہا ہے، اور کوئی یہ کہے کہ آپ نے علی کو اللہ بنا دیا، علی کو اللہ کی حد میں داخل کر دیا، تو یہ فضائل علی کا قصور نہیں ہے، اس میں فضائل علی کا کوئی قصور نہیں ہے۔ اگر کوئی یہ کہے کہ آپ نے علی کو اللہ بنا دیا، علی کو اللہ بنا دیا، علی کو حد سے بڑھا دیا، علی کو حد سے بڑھا دیا، اس میں فضائل علی کا قصور نہیں ہے، فضیلت علی کا کوئی قصور ہی نہیں، اس لیے کہ فضیلت علی تو بیان ہی نہیں کی جا سکی۔ یہ تو اس علی کے فضائل پڑھے جا رہے ہیں جو ابو طالب کا بیٹا ہے دنیا میں آ کر، علی کی فضیلت کا قصور نہیں ہے۔ قصور کس کا؟ قصور ان کا ہے جن کی ذمہ داری دین کی طرف سے لگائی گئی تھی کہ وہ دنیا کو بتائیں کہ اللہ کون ہے۔ یہ جو مبلغین توحید ہیں ان کی ذمہ داری تھی کہ وہ دنیا کو بتائیں اللہ کیا ہے، وہ اکبر ہے، وہ اعلیٰ ہے، وہ عظیم ہے، وہ صفات کا مالک ہے، وہ علی کل شیء قدیر، وہ سب سے بلند ہے۔ مبلغین توحید کی ذمہ داری تھی کہ وہ دنیا کو بتائیں کہ اللہ کیا ہے، اس میں فضیلت علی کا قصور نہیں۔ مبلغین توحید یہ بتا ہی نہ سکے کہ اللہ کیا ہے، وہ دنیا کو سمجھا ہی نہ سکے کہ اللہ کیا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ خود ان کی سمجھ میں نہ آیا کہ اللہ کیا ہے۔ ابھی بتاتا ہوں، دیکھیے قصور فضیلت علی کا نہیں ہے، قصور ہے مبلغین توحید کا کہ وہ اللہ سمجھا نہ پائے، اس لیے کہ خود نہ سمجھ سکے کہ اللہ کون ہے۔ قصور ہے امام شافعی کا، قصور امام شافعی کا ہے، قصور امام شافعی جیسے بہت سے مبلغین کا ہے، اس لیے کہ امام شافعی خود کہہ کے چلے گئے کہ شافعی مرتے مرتے مر گیا، اسے یہ پتہ ہی نہ چلا کہ اس کا رب اللہ ہے یا علی ہے۔
قصور تو ان کا ہے، فضیلت علی کا تو کوئی قصور نہیں ہے، تو علی کا تذکرہ تو وہیں سے شروع ہوگا نا کہ جہاں سے شروع ہو رہا ہے۔ تو اللہ کہہ رہا ہے کہ جب بھی میرے بارے میں پوچھنا مصطفیٰ سے پوچھنا، اس لیے کہ جو مجھے جانتا ہے وہی مجھے پہچنوا بھی سکتا۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي، جب میرے بندے میرے بارے میں پوچھیں ان سے کہہ دو، ان سے کہہ دو، فَإِنِّي قَرِيب، ان سب سے کہہ دو میں تم سب سے بہت قریب ہوں۔ کبھی اللہ کی الوہیت پر بھی داد دیا کرو، اس کی شفقت و محبت و رحمت پر بھی داد دو۔ اس نے کیسا بندوں کو تسلیت اور اطمینان دلایا، پریشان نہ ہونا، میں تمہارے ساتھ ہوں، کہہ دیجئے انی قریب، میں ان کے قریب ہوں۔ ہر کسی بشر کے قریب ہے اللہ، اس وقت میرے اور آپ کے بھی قریب، سب کے ساتھ، سب کے ساتھ، مجھے بھی سن رہا ہے، آپ کو بھی سن رہا ہے، مجھے بھی دیکھ رہا ہے، آپ کو بھی دیکھ رہا ہے، پوری دنیا پوری کائنات کو دیکھ رہا ہے، ہر کسی کے ساتھ۔ لیکن پھر کہہ رہا ہے، بابانگے دہل کہہ رہا ہے، اطمینان کے ساتھ کہہ رہا ہے، زور دے کے کہہ رہا ہے، کہہ دیجئے کہ میں ان سب کے قریب، ان سب کے قریب۔ کیا مطلب؟ پروردگار کیا کہنا چاہتا ہے؟ کہنا یہ چاہتا ہے کہ اگر پوری دنیا تو میں چھوڑ بھی کیوں نہ دے، پریشان نہ ہونا، پوری دنیا ایک طرف، میں تمہارے ساتھ ہوں، تم ایک طرف، سلامت رہیں اگر یہ جملہ آپ نے محفوظ کیا، کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، پوری دنیا تمہیں ترک کر دے، پریشان نہ ہونا، اللہ تو تمہارے ساتھ ہے۔ تو جدھر اللہ ہو چاہے وہ کوئی ایک ہی کیوں نہ ہو، طاقت ادھر ہی ہوتی ہے، چاہے کوئی ایک ہی کیوں نہ ہو، اگر اس ایک کے ساتھ اللہ ہو تو ساری طاقت ادھر ہی ہوتی ہے۔ اس لیے رسول نے کہا، امت کو مخاطب کر کے کہا، اے امت، اگر پوری دنیا ایک طرف جا رہی ہو اور علی ایک طرف جا رہا ہو، سب کو چھوڑ دینا، علی کے ساتھ ہو جانا۔ جدھر علی اکیلا جا رہا ہو، علی کے ساتھ ہو جانا، اس لیے کہ علی کبھی اکیلا نہیں ہے، تمہاری نگاہ میں اگر اکیلا ہوگا تو ہوگا، لیکن جدھر جدھر علی ہوتا ہے ادھر ادھر حق ہوتا ہے۔ بڑی آسانی سے سنا آپ نے جملہ، اس لیے کہ پیغمبر نے کہہ دیا تھا، پوری دنیا ایک طرف جا رہی ہو، علی تنہا ایک طرف جا رہے ہو، سب کو چھوڑ دینا، اکثریت کو چھوڑ دینا، اکثریت کو ترک کر دینا، علی کے ساتھ جانا، اس لیے کہ الحق مع علی و علی مع الحق، اور جدھر جدھر علی جاتا ہے ادھر ادھر حق جاتا ہے۔ اس لیے پریشان نہ ہونا کہ جہاں جہاں علی ہوگا وہاں وہاں حق ہوگا، حق کی فہرست تو تم جانتے ہی ہو کہ کتاب اللہ بھی حق ہے، کلام اللہ بھی حق ہے، جنت بھی حق ہے، جہنم بھی حق ہے، سوال منکر نکیر بھی حق ہے، صراط بھی حق ہے، تمام سوالات بھی حق ہیں، حساب بھی حق ہے، کتاب بھی حق ہے، حشر بھی حق ہے، نشر بھی حق ہے، ولایت بھی حق ہے، امامت بھی حق ہے، نبوت بھی حق ہے، محمد بھی حق ہے، اور خود اللہ بھی حق ہے۔ جو فرمائی آپ نے کہا کہ جب یہ میرے بارے میں مجھ سے پوچھیں، ان سے کہہ دینا میں تمہارے قریب ہوں۔ اجیبو دعوت الداعی اذا دعانے فلیستجیبو لی، ان سے کہو جب تم مجھے پکارتے ہو تو میں جواب دیتا ہوں۔ کل میں نے آیت پڑھی تھی، ادعونی استجب لکم، آپ کو یاد ہوگی وہ آیت، آج اس سرنامہ کلام والی آیت کا ترجمہ ہو رہا، کہ جو بھی مجھے پکارتا ہے، اجیبو اجیبو اجیبو، میں جواب دیتا ہوں، دعوت الداعی، پکارنے والے کی پکار پر، جب وہ پکارے، جب کوئی مجھے پکارے اس کی پکار پر میں لبیک کہتا ہوں، جب کوئی پکارے میں اس کی پکار پر لبیک کہتا ہوں۔ فلیستجیبو لی، تو تم بھی تو میری پکار پر لبیک کہو۔ سلامت رہے، یہ تو ترجمہ آپ نے سنا ہے، خدا آپ کی سماعتوں کو اور نکھارے اور تر و تازہ کرے۔ میں تمہاری پکار پر جواب دیتا ہوں، لبیک کہتا ہوں،
تم میرے پکارنے پر لبیک کہو، تم بھی تو جواب دو، اللہ کہہ رہا ہے تو سوال پوچھنے کا حق تو ہے نا. پروردگار تو نے کب پکارا؟ تیری پکار کی آواز تو آتی ہی نہیں، تو یقیناً اس وقت بھی پکار رہا ہوگا. تو نے کب پکارا؟ کبھی بھی تو نے نہیں پکارا. اور تو کہہ رہا ہے جب میں پکارتا ہوں تم جواب دو. تو بارے اللہ 1400 برس ہو گئے، نبی کے دور میں بھی کسی نے تیری آواز سنی نہیں، آج تک تیری یہ آیت زندہ ہے لیکن تیری آواز ہی نہیں آتی. تو کہہ رہا جب میں پکاروں تو میری آواز پر لبیک کہو، جب میں پکاروں میری آواز پر لبیک کہو. تو اللہ کہے گا کہ یہی بات تو تمہیں سمجھا رہے ہیں، اسی بات کا نام تو معرفت و عبودیت ہے کہ میں نہیں پکارتا، میں نہیں پکارتا، لفظ میرے ہوتے ہیں، زبان کسی کی ہوتی ہے، جب وہ پکارے تو اس کی پکار پر لبیک کہو. سلامت رہے آپ. اب ایک سوال ہے جو اپنی جگہ قائم اور اسی پر تقریر آگے بڑھ جائے. خدا آپ کی سماعتوں کو سلامت رکھے، آسمان سے آپ پر رزق کے دروازے کھلتے رہے. اجیب دعوت الداع اذا دعان، میں پکار پر لبیک کہتا ہوں، مجھے پکارو گے میں جواب دوں گا. سوال یہ ہے کہ وہ کس کے پکارنے پر لبیک کہتا ہے اور اسے کیسے پکارا جائے کہ وہ لبیک کہے. جس نے میرا یہ سوال سمجھا اس کو میرا سلام، میری دعا ہے اس کے لیے کہ سوال یہ پیدا ہو رہا ہے وہ کس کی پکار پر لبیک کہتا ہے اور اسے کیسے پکارا جائے کہ وہ جواب دے. اس کا مطلب ہے کہ کوئی طریقہ ہے اسے پکارنے کا، کوئی پروٹوکول ہے اس کے پکارنے کا. وِد ڈیو پروٹوکول اس کو پکارو گے وہ فوراً جواب دے گا، جیسا وہ کہے ویسے اسے پکارو تو وہ جواب دیتا. اب بات سمجھ میں آ گئی کہ وہ کس کی پکار پر لبیک کہتا ہے، کیسے پکارنے پر لبیک کہتا ہے. تو کیسے پتا چلے کہ کس کے پکارنے پر اور کیسے پکارنے پر؟ تو اگر میں کوئی طریقہ معین کر دوں وہ ناقص طریقہ ہوگا، اگر کوئی اس دنیا کا عالم کوئی طریقہ معین کر دے اسے ایسے پکارو وہ ناقص طریقہ ہوگا، اس لیے کہ ناقص انسان کا بنایا ہوا طریقہ ہوگا. خود اللہ اگر بتا دے، خود اللہ اگر بتا دے کہ مجھے کیسے پکارو، تو جب ایسے پکارو گے میں تمہاری آواز پر لبیک کہوں گا، تو وہی طریقہ سب سے بہتر ہوگا. تو اب میرے پاس اپنی کتاب کی بھی روایتیں موجود ہیں اور وہ انشاءاللہ آگے بیان کی جائیں گی، لیکن اس وقت آپ کے حوالے ایک مقتدر عالم اہل سنت کی روایت کرتا ہوں، بہت بڑے عالم دین ہیں، علامہ حموینی علیہ الرحمہ، کتاب ہے فرائض السمتین، اس میں انہوں نے ایک جملہ لکھا، ایک روایت لکھی، اور اسی روایت کا آخری جملہ جس سے معلوم ہو جائے گا کہ اللہ کیسے چاہتا ہے کہ اسے پکارا جائے، عالم اہل سنت لکھ رہے ہیں. اور اسی لیے میں کہتا ہوں کہ شیعہ سنی میں کبھی کوئی فرق ہی نہیں ہے، عقیدہ ہمارا ایک ہی ہے، اور خدا اس محبت کو سلامت رکھے. ماہ محرم سبھی منا رہے ہیں، اس مجمع میں بھی بہت سے میرے سننے والے ایسے ہیں کہ جو دیگر فرقوں سے تعلق رکھتے ہیں، جو مدرسے سے بھی آتے ہیں، مدرسے کے طلاب ہیں اور ان کے اساتذہ بھی ہیں، میری ملاقات ان سے ہوتی رہتی ہے. تو اب ان کے لیے جملہ عرض کر رہا ہوں کہ علامہ حموینی علیہ الرحمہ فرائض السمتین میں ایک جملہ لکھ رہے ہیں کہ جب آدم کے جسد میں روح پھونکی گئی، آدم کے جسم میں، جسم آدم کا بن گیا اس کے بعد روح پھونک دی گئی، آدم کا جسم بنا بھی تو عدیم عرض سے ہے. اللہ نے کہا تھا کہ فرشتوں جاؤ، اور یہ بات شاید میں بیان کر چکا ہوں کہ عدیم سے ہے آدم، عدیم عدیم یعنی اس زمین پر جاؤ فرشتوں، عدیم عرض سے مٹی اٹھا کر لاؤ، یعنی جو زمین کی قیمتی ترین مٹی ہو، پاکیزہ ترین مٹی ہو، صالح ترین مٹی ہو، نورانی ترین مٹی ہو، وہ مٹی اٹھا کے لاؤ، اس مٹی سے آدم کا خمیر گوندھا جائے گا. فرشتے زمین پر اترے، پوری زمین کا مشاہدہ کیا، صرف ایک زمین نظر آئی جو اللہ کے معیار پر پوری اتر رہی تھی، نام تھا اس زمین کا نجف. ایسی آسانی سے سن رہے تھے، ایک زمین نجف کی زمین سے آدم کے خمیر کی مٹی کو اٹھایا گیا اور اسی مٹی سے خمیر آدم گوندھا گیا. اب اگر دیکھنا چاہو کہ کس کا خمیر کس مٹی سے گوندھا گیا ہے، تو اردو میں ایک مصرع ہے اور وہ مصرع بھی ایک حدیث کی روشنی میں کہا گیا. اگر دیکھنا چاہو کہ کس کا خمیر کس مٹی سے گوندھا گیا ہے تو مصرع کیا ہے، پہنچی وہیں پہ خاک جہاں کا خمیر تھا. اب اگر یقین نہیں آتا کہ آدم کا خمیر نجف کی مٹی سے گوندا گیا ہے، تو یہ دیکھ لو کہ آدم دفن کہاں پر ہے.
पता नहीं जुमला पहुंचा या नहीं पहुंचा, इसलिए कि जो जहां दफन हो जाता है वो वहीं की खमीर से बना भी होता है। आदम की तदफीन नजफ में बता रही है कि नजफ की मट्टी से खल्क हुआ, नजफ वाले ने खल्क किया। पता नहीं क्या समझ रहे हैं, मैं कुछ और समझाना चाह रहा हूं, आप कुछ और समझ रहे हैं। भाई ये पूरी दुनिया का हर इलाका अल्लाह का है ना, तो अल्लाह मक्के वाला भी है, मदीने वाला भी है, अल्लाह ही नजफ वाला भी है। तो नजफ वाले ने बनाया, मैं तो वो कह रहा हूं, बहरहाल जो आप समझ रहे हैं वो भी ठीक ही है। अदी में अर्श से मट्टी उठी, आदम का खमीर गूंदा गया, आदम का जसद बना दिया गया, घनघनाती हुई मट्टी में तब्दील हो गया। उसके बाद रूह फूंकी गई, आदम बुलंद हुए। मशहूर रिवायत है लेकिन आने वाले सुन्नत के हवाले से पेश कर रहा हूँ, और सिर्फ एक जुमके के लिए ये रिवायत दोहरा रहा हूँ जो आप बचपन से सुनते चले आ रहे हैं, मुख्तलिफ तरीकों से सुनते चले आ रहे हैं, मुख्तलिफ अल्फाज में सुनते चले आ रहे हैं। आज वो कहते हैं अल्लामा हम्मीनी अलैहि रहमा के जैसे ही आदम का जसद हरकत में आया और अब जो आदम ने नज़र उठा के देखा तो देखा पाँच अनवार हैं जो अल्लाह का सजदा कर रहे हैं, उसकी तस्बीह कर रहे हैं, उसका रुकू कर रहे हैं। आदम ने अब अल्लामा हम्मीनी कहते हैं कि आदम ने पलट के खुदा से दरिया किया, परवरदिगार तूने क्या मुझसे पहले भी किसी को खल्क कर दिया है? अब अल्लाह ने तारुफ कराया, मैंने कहा ना कहां से बात शुरू हो रही है, और सवाल अपनी जगह कायम है कि अल्लाह को कैसे पुकारा जाए कि वो जवाब दे। इसके लिए रिवायत पढ़ रहा हूं, जैसे ही पूछा परवरदिगार तूने मुझसे पहले कुछ अनमार खल्क कर दिए, आवाज आई। अम्मीनी लिखते हैं आवाज आई, अल्लाह ने कहा, खुद अल्लाह कह रहा है, या आदम हाउलाए खमसतुन, ऐ आदम ये पांच, हाउलाए खमसतुन मिन ज़ुर्रियतिक, ये पांच तुमसे पहले खल्क हुए, तुम्हारी ही औलाद में है। बहुत कम लोग बोल रहे हैं और बिल्कुल ठीक है, इसलिए कि आपने अजीब जहन में एक तसव्वुर कायम हो गया कि ये कौन सी फजीलत है कि हाउलाए खमसतुन, ये जो पांच हैं ये तुमसे पहले हैं और हैं तुम्हारी औलाद में, ये कौन सी फजीलत हो गई भाई? आप इसलिए खामोश हो गए? तो जुमला तो पूरा सुन लीजिए, इसलिए कि जुमला यहां पे अल्लामा हम्मीनी ने रोका नहीं, कहा कि हाउलाए खमसतुन मिन ज़ुर्रियतिक वलाउलाहुम लमा खलक्तुक, ए आदम ये तुमसे पहले खल्क हुए, तुम्हारी औलाद में करार दिया गया है, लेकिन हैं तो तुम्हारी औलाद में, लेकिन अगर ये ना होते तो तुम भी ना होते। लाउलाहुम लमा खलक्तुक, ये ना होते तो तुम भी ना होते। बात आगे बढ़ी, वलाउलाहुम लमा खलक्तुल जन्नता वलमा खलक्तुल नारा वलमा खलक्तुस समा वलमा खलक्तुल अर्श वलमा खलक्तुल मलाइका वलमा खलक्तुल इंस वलमा खलक्तुल जिन्न, और अगर ये ना होते तो न जमीन होती, न आसमान होता, न मलाइका होते, न इंस होते, न अर्श होता, न कुर्सी होती, न जन्नत न जहन्नम का, सब इनकी वजह से। और अब वो जुमला है जिसके लिए मैंने जहमत दी कि अब हजरत खुदाबंदी ने आदम से कहा कि या आदम, ऐ आदम, फ़इज़ा काना लका इलैया हाजतुन फ़बिहाउलाए तवस्सुल, ऐ आदम तुम्हें जब भी मुझसे कोई हाजत हो तो बराह रास्त मुझे ना बुलाना, इनके वसीले से बुलाना। बराह रास्त ना बुलाना, इनके वसीले से बुलाना। अब समझ में आया कि वो किसकी पुकार पर लब्बैक कहता, जो आले मोहम्मद के हवाले से पुकारे, या रब्बा मोहम्मद, या रब्बल अली, या रब्बल फातिमा, या रब्बल हसन, या रब्बल हुसैन। जब अपने इस सिफत रुबूबियत को हुसैन के नाम से मिला हुआ देखता है, झूमने लगता है कि लोग मुझे रब्बे हुसैन कह रहे हैं।
مجھے چار مصرے یاد آ گئے اس وقت. عشق کی ابتدا حسین، عشق کی انتہا حسین. قصور صاحب، عشق کی ابتدا حسین، عشق کی انتہا حسین. ساری قضا ہوئی ادا، کہہ لیا جب بھی یا حسین. جو میں نے گفتگو کی ہے، ساری قضا ہوئی ادا، کہہ لیا جب بھی یا حسین. نور حسین کر کے خلق، فخر سے بول اٹھا خدا. نور حسین کر کے خلق، فخر سے بول اٹھا خدا. مانیں گے سب مجھے خدا، میں نے بنا دیا حسین. فیضا کان لک الی حاجت فبہؤلاء توسل. جب بھی تمہیں مجھ سے کوئی حاجت ہو، مجھے براہ راست نہ پکارنا. یہ تو ہم کہتے ہیں نا اپنی بڑائی ثابت کرنے کے لیے، کوئی مسئلہ ہو مجھے کال کر دیجیے گا. یہ تو ہم کہتے ہیں نا، بس آپ براہ راست کال کر دیجیے گا، بس آپ کا نمبر میرے پاس آ جائے. اللہ کہہ رہا ہے ایسے کال نہیں کرنا، براہ راست کوئی بات نہیں ہوگی، براہ راست کوئی بات نہیں ہوگی، بلا واسطہ کوئی بات نہیں ہوگی، بل واسطہ بات ہوگی، اور وہ بھی واسطہ حسین سے. براہ راست کوئی گفتگو نہیں. بولو گے جواب نہیں آئے گا، اور جب جواب نہیں آئے گا تو تم جہالت کی تاریخیوں میں غرق ہو جاؤ گے کہ پتہ نہیں وہ ہے یا نہیں. جب جواب نہیں آتا تو آپ یہی کہتے ہیں شاید وہ گھر پر نہیں ہے. تو بھائی تھرو پراپر چینل تو جاؤ، تبھی تو جواب آئے گا. دستک دینے کے انداز کو تو سمجھو، گھر کے آداب کو تو سمجھو. تو وہ کہتا ہے کہ جب بھی تمہیں کوئی حاجت ہو، ان کے ذریعے سے مجھے پکارنا. لکھنے والوں نے لکھا، علامہ آلوسی، پھر ایک عالم اہل سنت، انہوں نے تفسیر روح المعانی میں جملہ لکھا، تفسیر در منصور میں علامہ جلال الدین سیوطی نے لکھا، حاکم نیشاپوری نے مستدرک میں لکھا کہ جس وقت، دیکھیے آیت ہے نا، اس آیت کے ذیل میں تفسیر در منصور جلد نمبر ایک، جب یہ آیت اتری نا، فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه انه هو التواب الرحيم. اللہ نے آدم کو کچھ کلمات سکھائے، آدم نے ان کے ذریعے سے اللہ سے بخشش طلب کی، اللہ نے بخش دیا. سن لی نا آپ نے آیت، لفظ کیا ہے؟ فتلقى آدم من ربه كلمات. یہ لفظ کلمات، کلمات جمع ہے کلمے کی، کلمہ واحد ہے، کلمات جمع، اس کو ذہن میں رکھیے گا. اب وہ لکھتے ہیں عالم کہ جیسے ہی آدم سے خطا ہوئی تو آدم نے چاہا کہ خطا معاف ہو جائے، تو رفع راسہ الی السماء، آدم نے اپنے سر کو آسمان کی طرف اٹھایا اور پھر کہا اللہم بحق محمد الا غفرت لی، اور نگار محمد کے واسطے مجھے بخش دے، محمد کے واسطے مجھے بخش دے. عالم اہل سنت لکھتے ہیں کہ جیسے ہی حضرت آدم نے اللہ سے کہا کہ محمد کے واسطے مجھے بخش دے، فاوحى الله الیہ، اللہ نے فوراً آدم پر وحی کی. کیا وحی کی؟ ومن محمد، آدم پہچانتے بھی ہو محمد کون ہے؟ تو اب حضرت آدم نے جواب دیا، علی اہل سنت لکھ رہے تھے، اب حضرت آدم نے اللہ کو جواب دیا کہ پروردگار تو نے مجھ سے پوچھا ہے کیا میں محمد کو جانتا ہوں، تو پروردگار جس وقت تو نے مجھے خلق کیا تھا، رفع تو راسی الی عرش، اسی وقت میں نے عرش کی طرف اپنی گردن گھمائی اٹھائی، فیضہ فیہ مکتوب، میں نے عرش پہ لکھا ہوا دیکھا تھا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. تو پروردگار میں نے تجھ سے پوچھا تھا یہ محمد کون ہے جس کا نام تو نے اپنے نام سے بلا فصل لکھا ہوا ہے، تو تو نے مجھ سے تعارف کرایا تھا کہ انہ آخر النبیین ولولا محمد لما خلقتہ، یہ جو محمد ہے یہ نبیوں کے سلسلے کا آخری نبی ہے، اور اگر محمد نہ ہوتا تو تمہیں خلق نہ کیا جاتا. ٹھیک ہے، بات یہاں تک انہوں نے لکھ دی. اور کس آیت کی تفسیر میں لکھی ہے؟ رونا تو یہی ہے، دکھ تو یہی ہے، کس آیت کی تفسیر میں لکھی ہے؟ فتلقى آدم من ربه کلمات،
جب اللہ نے آدم کو کلمات سکھائے, آیت کہہ رہی ہے کہ جمع میں کچھ کلمات سکھائے, روایت کہہ رہی ہے ایک نام, تو روایت کو مانے یا آیت کو مانے؟ روایت میں ایک نام ہے کہ اے پروردگار مجھے محمد کے صدقے میں بخش دے. آیت کیا کہہ رہی ہے؟ اللہ نے ایک نہیں کئی نام سکھائے تھے. تو اب پوچھو نا کہ وہ نام کون سے تھے, میں کہوں گا تو جانبداری ہو جائے گی. چلو جلال الدین سیوطی سے پوچھتے ہیں کہ وہ کلمات کون سے تھے کہ جن کے صدقے میں آدم کی خطا, آدم کی توبہ قبول ہو گئی. تو اب جلال الدین سیوطی نے لکھا کہ حضرت عبداللہ ابن عباس بیٹھے ہوئے تھے, پیغمبر تشریف فرماتے, اصحاب کرام کا مجمع لگا ہوا تھا. ابن عباس نے کھڑے ہو کے رسول اللہ سے بسد ادب پوچھا کہ یا رسول اللہ, فتلقى آدم من ربه کلمات فتاب علیہ انہ هو التواب الرحیم. اللہ نے آدم کو کلمات تعلیم کی, ان کلمات کے ذریعے سے آدم نے اپنی توبہ مانگی تو اللہ نے توبہ کو قبول کر لیا. یا رسول اللہ وہ کلمات کون سے تھے, آدم نے کیسے دعا مانگی؟ اور اللہ کے رسول نے سب کو مخاطب کر کے کہا, آدم نے ایسے دعا مانگی کہ اللہم بحق محمد و علی و فاطمہ والحسن والحسین. یہ تھا آدم کا توسل, یہ تھا آدم کا انداز تخاطب, یہ تھا آدم کے پکارنے کا انداز. اللہ یہ چاہتا ہے جیسے تمہارے باپ نے پکارا ویسے ہی مجھے پکارو. بڑی آسانی سے سنا آپ نے, جیسے تمہارا باپ مجھے پکارتا ہے ویسے کیوں نہیں پکارتے؟ جو اپنے باپ کے خلاف کام کرے. دیدی آپ نے فیصلہ, میں کچھ کہتا تو نہیں, ممبر کا تقدس یہ جملہ تمہیں ادا نہیں کر سکتا. بھائی تمہارا باپ جیسے اللہ سے مانگتا تھا ویسے ہی تم بھی مانگو. یہ تو ہمارے پاک نسب ہونے کی علامت ہے نا کہ کل ہمارے باپ دادا اس فرش پر آتے رہے, آج ہم آ رہے ہیں. تو کہا کہ جیسے تمہارا بابا آدم پکارتا تھا ویسے مجھے پکارا ہوں. پھر میں تمہیں گارنٹی دے رہا ہوں کہ جواب بھی سننا. ہم تو جواب سن رہے ہیں, ہم تو اللہ کو ان ناموں سے پکارتے جواب سن رہے ہیں. یہ جواب ہی تو ہے. سلطنتیں پیچھے پڑی ہوئی ہیں, بادشاہتیں پیچھے پڑی ہوئی ہیں, سپاہیں پیچھے پڑی ہوئی ہیں, لشکر پیچھے پڑے ہوئے ہیں. نہ کل ختم ہوئے, نہ آج ختم ہوئے, نہ قیامت تک ختم ہوں گے. تو اللہ کا جواب آ رہا ہے تبھی تو باقی بیٹھے ہیں. تبھی تو باقی بیٹھے, اس لیے کہ بتوسل آل محمد پکار رہے ہیں, ان کے وسیلے سے پکار رہے ہیں. تو کہانی اس وقت سے شروع ہو رہی ہے جو ازل کا قصہ, ازل کا قصہ. اور ازل کا قصہ جن کے سامنے بیان ہو رہا ہے, اللہ نے ان کو اپنے علم کا وارث قرار دے دیا. یا علی, یا محمد, تمہیں میں نے اپنا علم عطا کیا. اور اسی لیے قرآن میں کہہ دیا, وَعَلَّمَا مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ, تم جو نہیں جانتے تھے ہم نے تمہیں پہچنوا دیا, تمہیں وہ علم پڑھا دیا. اس کا مطلب ہے اللہ نے مصطفیٰ کے لیے کہا کہ جو تم نہیں جانتے تھے ہم نے تمہیں پہچنوایا, پڑھا دیا. اب کوئی علم نہیں رہ گیا کہ جو مصطفیٰ کو نہ معلوم, جو مرتضیٰ کو نہ معلوم. مصطفیٰ کا علم مرتضیٰ میں منتقل ہوا. مصطفیٰ بھی کی نگاہ بھی علم غیب رکھتی ہے, مستقبل کو دیکھتی ہے. علی کی نگاہ بھی علم غیب رکھتی ہے, مستقبل کو دیکھتی ہے. قمبر, محبت کا دم بھر رہے ہو, جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں گے. ختم ہو گئی تقریر. یہ ہے علی کی نگاہ, جسے عین اللہ کہتے ہیں. عین اللہ صرف دور موجودہ پر نہیں بلکہ دور آئندہ پر بھی نگاہ رکھتی ہے, اسی لیے علی کی نگاہ کو عین خدا کہا جاتا ہے. قمبر, ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے گا. مولا, ایسی ہزار جانیں مل جائیں ہر مرتبہ ہر جان آپ پر قربان. یہی تو معرفت ہے نا, اور اسی معرفت کو عبودیت کہتے ہیں. یہ ہے عبودیت. قمبر عبودیت کی اعلیٰ ترین مثال ہے کہ اپنے آقا کو ایک پل کے لیے بھی نہیں چھوڑتا, اپنے آقا کو ایک پل کے لیے بھی نہیں چھوڑتا. مولا ہزار جانیں مل جائیں ہر جان آپ پر قربان. رشید حجری, تمہیں میری محبت کے جرم میں قتل کیا جائے گا. مولا قتل ہونا منظور ہے, آپ کی محبت نہیں چھوڑ سکتا. حجر ابن عدی, بھرے دربار میں تمہاری گردن کاٹی جائے گی. مولا گردن کٹوانا قبول ہے, آپ سے غداری قبول نہیں ہے. میسمت عمار, میری محبت میں سولی پر چڑھائے جاؤ گے, ہاتھ پاؤں کاٹے جائیں گے, زبان بھی کاٹی جائے گی. مسکرا کر کہا, یا علی, ایسی ہزار جانیں, ہزار زبانیں, ہزار پاؤں, ہزار ہاتھ آپ کے ایک بال کے روئیں پر قربان, آپ کے ایک روئیں پر قربان. یہ تھا علی کا علم. بتاتے جا رہے تھے کیا کیا ہوگا کس کے ساتھ.
اور اب علی کا وہ علم جو ہم تک پہنچا، جنگ صفین سے واپس آ رہے ہیں، علی فتح ہو گئی، علی کا دلدل آگے آگے، دلدل سوار، دلدل پر سوار، دلدل دوڑ رہا، پیچھے پیچھے مالک اشتر، ساتھ میں حسن و حسین، ایک طرف عبداللہ ابن عباس، ایک طرف محمد حنفیہ ہے، پیچھے ہزاروں کا لشکر علی کے ساتھ ساتھ تیز گھوڑے دوڑاتا ہوا آ رہا، نہ معلوم کس زمین کے پاس سے گزرے کہ گھوڑے کو روکا، جب علی نے گھوڑا روکا سب نے گھوڑے روک دیے، گھوڑے رکنا تھے کہ گرد و غبار کا بادل تھا جو علی کے سامنے حائل ہوئے، عبداللہ ابن عباس پریشان ہو گئے کہ میرے مولا نے قافلہ روکا کیوں ہے، کہا میں نے انتظار کیا گرد چھٹ جائے تو میں علی سے پوچھوں، امیر المومنین سے پوچھوں کہ مولا اس کاروان کو روک کیوں دیا، گرد چھٹی، کہتے میں آگے بڑھا، میں نے علی کے چہرے کو دیکھا، میرا کلیجہ شک ہو گیا، اس لیے کہ علی کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے، علی زارو قطار رو رہے تھے، جس نے بھی ہائے کہا ہے نا اس کو میری طرف سے دعائے، یہ تو سمجھ گیا کہ کیا روایت پڑھنے جا رہا ہوں، یا علی آپ رو کیوں رہے ہیں، امیر المومنین آپ گریہ کر رہے ہیں، اس وقت گریہ کا کیا سبب ہے، یہ کون سی زمین ہے جہاں آپ رک گئے، حسین بھی آگے بڑھے، حسن بھی آگے بڑھے، محمد حنفیہ بھی، مالک اشتر بھی قریب آ گئے، اور انصار بھی قریب آ گئے، یا علی یا امیر المومنین آپ یہاں کیوں رکے، کہ تم پوچھنا چاہتے ہو کیوں رکا، ایک ہاتھ حسین کی گردن میں ڈالا، ایک ہاتھ حسن مشتبہ کی گردن میں ڈالا، بچوں کو لے کے آگے بڑھے، اور اب ابن عباس سے کہا تم نے پوچھا یہ کون سی زمین ہے، تو سنو ابن عباس یہ وہ جگہ ہے جہاں عباس کا دایاں بازو کاٹا جائے، اجرکم اللہ، مال مجلس تو یہی ہے نا کہ گریہ کیا، آگے بڑھے، ابن عباس یہ وہ جگہ ہے جہاں میرے بیٹے عباس کا بایاں شانہ کاٹا جائے، ایک بار حسن مشتبہ کو گلے سے لگا کر کہا حسن مشتبہ یہ وہ مقام ہے جہاں تمہارے بیٹے قاسم کی لاش پامال ہو جائے، علی روتے روتے مسائل کربلا بیان کر رہے، آگے بڑھے تو کہا یہ وہ مقام ہے جہاں اون محمد کے لاشیں گریں گی، ایک اور جگہ آگے بڑھے حسین کو کلیجے سے لگا کر کہا حسین تجھے پتا یہ کون سا مقام ہے، یہ وہ مقام ہے جہاں تیرا کڑیل جوان بیٹا ایڑیاں رگڑ رہا ہوگا اور تو اپنے قدموں سے نہیں اپنے گھٹنوں سے چلتا ہوا یہاں پہنچے، یہی حق ہے میرے عزیزوں گریے گا، یہی حق ہے جس کو آنسو نہ آئے نا وہ پرواہ نہ کرے، وہ صرف سینے پہ ہاتھ مار کے ہائے حسین کہتا جائے، اس کی عبادت قبول ہے بارگاہ سیدہ، اس لیے کہ بیوی نے یہی تو خواہش کی ہے پھر میرے بیٹے حسین پر ہائے کون کہے گا، تمہاری آوازیں بلند ہو جائیں شاگردے اس کے امام بارگاہ میں تو یقیناً یہ جملے تمہارے آبا اجداد کی بخشش کا ضامن بن جائیں گے، یہ ہائے حسین یہ بہت بڑی عبادت ہے، کہا کہ یہاں پر علی اکبر کا لاشا گرے گا، ایک مقام پر آ کر بیٹھ گئے، بیٹھ کر دل کو پکڑ لیا، حسین یہ وہ مقام ہے جہاں تمہاری گود میں چھ مہینے کا علی اصغر ہوگا، اس کی گردن سے تیر ستم پار ہو جائے گا، علی مصائب پڑھ رہے ہیں، علی ذاکری کر رہے ہیں، اور سامعین میں کون ہے، خود حسین، خود حسن اور علی کے چاہنے والے، ایک مقام پر بیٹھ کر اس مقام کی خاک کو اٹھایا، چوم رہے تھے، سونگ رہے تھے، حسین نے پوچھا بابا یہ کون سا مقام ہے، کہا یہ وہ مقام ہے جہاں تیرا سر سجدے میں ہوگا اور تیری پشت گردن سے تجھ پر خنجر چل رہا ہوگا، آسمانوں سے آواز آ رہی ہوگی الا قتل الحسین بے کربلا، اے حسین یہ تیری قتل گاہ ہے، یہاں پر تیرا زرکوں سے تیرا سر کاٹا جائے گا، علی خود بیان کر رہے ہیں میرے عزیزو، یہ ہے علی، یہ ہے علی، علی جیسا شجاع کوئی نہیں ہے، ایک روایت اور آپ کے حوالے کر دوں، یہی جنگ صفین تھی جس میں علی نے ایک باریک ململ کا کرتا پہنا تھا، اور اس شخص جو علی نے لڑائی لڑی ہے تو لیلۃ الحریر وہ لڑائی کہلائی، اس لیے کہ حریر یعنی باریک ململ کا کرتا علی پہنے ہوئے، نہ جوشن ہے نہ بکتر ہے نہ زبر ہے نہ زرہ ہے، اور علی دونوں ہاتھوں سے تلوار چلا رہے تھے، سر کٹ کٹ کے اڑ اڑ کے نیچے گر رہے تھے، گاجر مولی کی طرح سر کٹ کٹ کے گر رہے تھے، ایسی جنگ کسی نے دیکھی ہی نہیں جیسے علی نے جنگ کی ہے، جنگ ختم ہو گئی، علی آگے بیٹھ گئے، حسین آگے بڑھے، بابا کے ہاتھوں کو چوما، بابا آپ جیسا شجاع تو تاریخ آدم و عالم نے دیکھا ہی نہیں، بابا آپ جیسی شجاعت کس کے پاس ہوگی، آپ جیسی جنگ تو کوئی کر ہی نہیں سکتا، بیٹے کو ایک بار گلے سے لگا کر روتے ہوئے کہا حسین میں کیا اور میری جنگ کیا، میں جنگ کر رہا تھا تو میں پیاسا نہیں تھا، میں جنگ کر رہا تھا تو میں بھوکا نہیں تھا، حسین تو جو جنگ کرے گا 3 دن کی بھوک پیاس میں جنگ کرے گا، اور ایسی جنگ کرے گا کہ آسمان سے مرحبا کی آوازیں آئیں،
یہ ہے حسین اور یہ ہے علی۔ ختم ہو گئی تقریر میرے عزیزوں، آج دو محرم ہو گئی، حسین کا قافلہ کربلا میں داخل ہو گیا، حسین کربلا میں داخل ہو گئے۔ جو لوگ زیارت کر چکے ہیں تصور میں لائیں کہ نہر فرات، نہر فرات سے ایک کلومیٹر پیچھے مقام امام جعفر صادق ہے، باب جعفر صادق ہے، اس سے آگے آؤ گے مقام امام زمانہ ہے۔ مقام امام زمانہ نہر فرات پر قائم ہے، اور اسی مقام امام زمانہ سے سامنے ایک شاہراہ جا رہی ہے، ایک سڑک جا رہی ہے جسے شاہراہ سدرہ کہا جاتا ہے۔ یہ اختتام پاتی ہے اس مقام پر کہ جس باب کو باب السدرہ کہا جاتا ہے۔ تو پوچھو نا پوچھنے والوں سے، بتانے والوں سے کہ یہ باب جعفر صادق وہاں پر کیوں ہے، یہ مقام امام زمانہ یہاں پر کیوں ہے؟ کہ یہ جعفر صادق کا باب وہ ہے کہ جب میرا چھٹا امام زیارت قبر حسین کو آتا تو وہاں رکتا تھا، اور اس وقت جب میرے مقام جو جہاں پہ مقام امام زمانہ ہے، جب میرے وقت کا امام اب زیارت قبر حسین کرنے آتا ہے تو اس مقام پر رکتے ہیں، فرات سے غسل کرتے ہیں اور باب سدرہ سے ہوتے ہوئے قبر حسین کی زیارت کرنے جاتے ہیں۔ تو یہ مقام امام زمانہ نے کیوں منتخب کیا؟ کہا اس لیے منتخب کیا کہ یہی وہ مقام تھا جہاں دو محرم کو حسین کا گھوڑا رکا تھا، جب حسین کربلا میں داخل ہوئے اسی مقام سے داخل ہوئے، حسین کا گھوڑا یہیں پر رک گیا، حسین نے گھوڑے پر گھوڑا بدلا لیکن گھوڑے آگے نہیں بڑھے، تب حسین سمجھ گئے کہ یہی وعدہ گاہ ہے، اسی جگہ پہ ہمارے خیمے لگیں گے، یہیں پر یہ مارکہ برپا ہوگا۔ میرے عزیزوں آج حسین کربلا میں داخل ہو گئے، کربلا بسائی جا رہی ہے، کربلا بسائی جا رہی ہے، کس لیے؟ کربلا لٹانے کے لیے بسائی جا رہی ہے۔ کچھ دن بعد زہرا کا بھرا ہوا گھر ٹوٹ جائے گا، یہ رونقیں تمہیں کہاں نظر آئیں گی جو اس وقت ہے؟ اس لیے کہ فاطمہ کا بھرا پورا گھر دو پہر میں لوٹ لیا جائے گا۔ حسین دو محرم کو کربلا میں داخل ہو گئے، تین محرم، چار محرم اور سات اور آٹھ محرم تک مسلسل فوج یزید کی مدد کے لیے مسلسل لشکر آتے رہے، کبھی شمر لشکر لا رہا ہے، کبھی حکیم ابن طفیل لشکر لا رہا ہے، کبھی عمر سعد لشکر لا رہا ہے، کبھی کوئی سنان ابن انس لشکر لا رہا ہے۔ جب بہت لشکر آ گئے تو بہن کو بڑی فکر لاحق ہو گئی، بہن نے اپنے بھائی کو بلا کر کہا بھیا سب فوج یزید کی مدد کے لیے آ رہے ہیں، کیا تمہاری مدد کے لیے کوئی نہیں آئے گا؟ کتنی پرواہ ہے نا زینب کو اپنے بھیا کی۔ حسین نے بہن کو تسلی دی، بہن تسلی رکھو آنے والے آئیں گے، دور سے بھی آئیں گے قریب سے بھی آئیں گے۔ یہ حسین کا جملہ شب عاشور سمجھ میں آیا کہ دور سے بھی آئیں گے اور قریب سے بھی آئیں گے، کہ جب راوی نے لکھا شب عاشور بھیگتی جا رہی تھی، رات کا بارہ ایک دو بجے کا پہر ہوتا چلا جا رہا تھا، فجر نزدیک آتی چلی جا رہی تھی، اور ادھر فوج یزید کا جو کمانڈر ان چیف تھا، جو ان سب کا بڑا جنرل تھا جس کا نام ہور تھا، وہ بے چین اپنے خیمے میں تڑپ تڑپ کر کبھی حجرے میں جا رہا تھا، کبھی صحن میں آ رہا تھا، کبھی اٹھ رہا تھا، کبھی بیٹھ رہا تھا، کبھی آسمان کو دیکھتا تھا، کبھی ہاتھ ملتا تھا۔ ہور کے بیٹے علی نے بابا سے آ کے پوچھا بابا کبھی آپ کو اتنا پریشان نہیں دیکھا، کل صبح جنگ ہونے والی ہے، کس چیز کا خوف ہے؟ کہا تیرا باپ ڈرتا نہیں ہے لیکن ایک پریشانی ہے، اور وہ پریشانی یہ ہے کہ تجھے بتاتا ہوں۔ بیٹے کا ہاتھ پکڑا، خیمہ گاہ حسینی کے قریب لے کر آیا، اور ہور نے اپنے بیٹے سے کہا بیٹے کچھ آوازیں سن رہے ہو؟ یہ آوازیں آ رہی ہیں؟ بیٹے نے تڑپ کر کہا ہاں بابا خیمہ گاہ حسینی سے بچوں کی آوازیں آ رہی ہیں، بچے کہہ رہے ہیں التش التش، چچا پیاس لگ رہی ہے، چچا بھوک لگ رہی ہے۔ تو ہور نے روتے ہوئے کہا اے علی، اے میرے بیٹے، حسین کے بچوں کو اس مقام تک پہنچانے کا ذمہ دار میں ہوں، میں اگر میں گھیر کر یہاں نہ لاتا تو حسین کے بچے اس وقت پیاس سے بل بلا نہ رہے ہوتے۔ اے میرے بیٹے، میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ جیسے ہی صبح کا تارا طلوع ہوگا میں فوج حسینی کی طرف جاؤں گا، اپنے آقا کے قدموں پہ گر جاؤں گا۔ علی ابن حر نے کہا بابا میں بھی چلوں گا، بھائی نے کہا میں بھی چلوں گا، غلام نے کہا میں بھی چلوں گا۔ صبح کی پاؤ پھٹی، تارا نمودار ہوا، اور نے کہا چلو میرے آقا حسین کی طرف چلو۔ یہی تو جملے ہیں مصائب کے، اسی پر تقریر ختم ہو جائے گی۔ اگر رونا چاہو تو رو لینا، خاموش بیٹھنا چاہو تو خاموش بیٹھ لینا، تمہاری قسمت ہے۔ اگر تمہارے آنسوؤں کا مقدر ہوگا رومال سیدہ میں جگہ پائیں گے۔ میں تو اپنے حصے کی خدمت انجام دے کے جا رہا ہوں کہ ایک بار کہا چلو حسین کی خدمت میں چلو، حسین حسین، سامنے حسین کی خیمہ گاہ، ادھر سے ہور بڑھ رہا ہے، ساتھ میں ہور کا بیٹا ہے، ساتھ میں ہور کا بھائی ہے، ساتھ میں ہور کا غلام ہے۔ ہور نے کہا ایسے نہیں جاؤں گا، ایسے نہیں جاؤں گا، انہی ہاتھوں سے حسین کو روکا تھا، میں چاہتا ہوں میرے ہاتھوں میں رسیاں باندھ، میرے ہاتھوں کو باندھ دو۔ بیٹے سے کہا میرے ہاتھوں کو باندھ دو۔
और के हाथों को बांध दिया गया। भाई से कहा मेरी आंखों पे पट्टी बांधो, इसलिए कि मुझ में ये हिम्मत नहीं है कि आका के चेहरे को देख सकूं, मैं शर्मसार हूं, मैं शर्मिंदा हूं हुसैन से, मेरी आंखों पे पट्टी बांधो और मुझे ऐसे घसीटते हुए लेकर चलो जैसे मुजरिम को घसीटते हुए ले जाते हैं, जैसे किसी मुजरिम को घसीटते हुए ले जाते हैं, इस तरह मुझे पकड़ के लेके चलो। भाई भी चला, बेटा भी चला, गुलाम भी चला। एक बार गुलाम ने नारे तकबीर बुलंद किया, अल्लाह अकबर, और की आंखों पे पट्टी है, इन्हीं बंद आंखों से गुलाम की तरफ मुखातिब होके कहते हैं, अल्लाह अकबर, ये तूने नारे तकबीर क्यों बुलंद किया? कहा इसलिए कि हुसैन का गुलाम जौन हमें लेने आ रहा है, हमें जौन लेने आ रहा है। दो कदम आगे बढ़े और के भाई ने नारे तकबीर बुलंद किया, अल्लाह अकबर, और ने भाई से पूछा ये नारे तकबीर क्यों बुलंद किया? कहा इसलिए कि हुसैन का भाई अब्बास लेने आ रहा है। दो कदम आगे बढ़े और के बेटे अली ने आवाज दी, अल्लाह अकबर, और ने कहा बेटे अली क्या हुआ? कहा इसलिए कि अली अकबर लेने आ रहे हैं। अब जैसे ही आगे बढ़े तो तीनों ने मिल के कहा अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, और ने घबरा कर कहा अब क्यों अल्लाह अकबर? कहा इसलिए कि हुसैन खुदा रहे हैं। अजरकुम अल्लाह, खुदा तुम्हें कोई गम न दे सिवा गमे हुसैन के। क्या गिरिया कर रहे हो? यही हक है गिरिया करने का। ये आवाजें रुके नहीं, इन्हीं आवाजों की छाव में आखिरी जुमला मुझे कहना है। कहा खुद हुसैन लेने आ रहे हैं। जैसे ही नाम हुसैन सुना और ने अपने को जमीन पर गिरा लिया, घिसटता हुआ जा रहा था और कहा जैसे ही आका के कदम आ जाए मेरा सर मेरे आका के कदमों पर रख देना। हुसैन के कदम थे, हुर का सर था, हुर रोते रोते कह रहा था आका क्या मेरी खता माफ हो सकती है, मेरी खता माफ हो सकती है? और को मालूम है कि खता कैसे बख्शवाई जाती है, और को मालूम है अल्लाह को कैसे पुकारा जाता है। तो हुसैन से कहा क्या मेरी खता माफ हो सकती है? यह हुसैन की करीमी देखो कि हुसैन खुद झुके, झुक कर हुर के शानों को पकड़ा, हुर को उठाया, गले से लगाया और कहा हुर मैंने माफ किया, मेरे अल्लाह ने माफ किया, मैंने माफ किया, मेरे अल्लाह ने माफ किया। एक बार अली अकबर को आवाज़ दी, अली अकबर बेटा हुर के हाथ खोल दो, किसी इंसान के हाथ नहीं बांधे जाते। क्या सुन रहे हो? हुसैन ने अली अकबर से कहा हुर के हाथों की रस्सियाँ खोल दो, इंसानों के बिला खौफ व खतर हाथ नहीं बांधे जाते। मैं कहूँगा मौला इस वक्त एक मुजरिम के हाथ खुलवा रहे हैं जिसको आपने बख्शिश अता कर दी है, कल जब 11 मुहर्रम आएगी तो ज़ैनब के हाथ कौन खुलवाए, सकीना के हाथों की रस्सियाँ कौन खुलवाएगा? अब्बास आगे बढ़ो, हुर के आंखों की पट्टी हटा दो। अब्बास ने आंखों की पट्टी हटाई, कहा हुर मैंने माफ़ किया, मेरे अल्लाह ने माफ़ किया। खत्म हो गई तकरीर, तबले जंग बजना शुरू हुआ, वहाँ से मुबारक तलबी हुई, है कोई जो हमारे मुकाबले पे आ जाए? हुसैन ने चाहा कि अली अकबर को पहले भेज दें, खुद पहले जाएँ, और ने कहा आका मैं इजाज़त चाहता हूँ कि मैं अपने बेटे को पहले भेजूँ। कहा हुर तू ताज़ा ताज़ा मेहमान है, ये मेहमानी का हक नहीं है कि तू अभी अभी आया है और हम तुझे भेज दें, हम तो तेरी कोई खिदमत भी ना कर सके, इसलिए कि हमारे पास को तीन दिन से ना पानी है ना खाना है, हम शर्मिंदा हैं होट, लेकिन ये भी मेज़बानी का तकाज़ा नहीं है तुझे भेज दें। कहते हैं आका मैं पहले ही बहुत शर्मसार, मुझे मजीद शर्मसार ना करें। आका मैं समझ जाऊँगा मेरी खता माफ़ हो गई अगर मेरे बेटे को भेज दें। हुसैन ने बाद ने नाखास्ता कहा जाओ अली अपने होट जाओ। हुर ने अपने बेटे को तैयार किया, जाओ बेटे शाले शजात दिखा के आना, दादे शजात लेकर आना, कुछ तो के पुश्ते लगा कर आना, बता देना कि तुम हुर के बेटे हो। हुर का बेटा गया बड़ी जंग की शान से, इसलिए कि भूखा प्यासा तो नहीं था ना, बड़ी ताकत और कुव्वत से जंग की, हुर का बेटा था, आखिर कब तक जंग करता, चारों तरफ से हमले शुरू हुए। हुर का बेटा लड़खड़ा के घोड़े से जीन से जमीन पर आया, आवाज़ दी ए मेरे बाबा मैं ज़मीन पर गिर गया, मेरी मदद कीजिए, अदरिकनी या अबता, ए मेरे बाबा मेरी मदद कीजिए। आखिरी जुमला है तकरीर का, अब इसके आगे कुछ कहने को रह ही नहीं गया। हुसैन हुर अब्बास सब खड़े देख रहे हैं कि हुर का बेटा ज़मीन पर गिरा, जैसे ही आवाज़ दी मैं ज़मीन पर गिरा, हुसैन तेज़ी से घोड़े की तरफ गए कि हुर के बेटे को उठा कर लाए। हुर ने चाहा कि हुर जाए, हुसैन ने कहा हुर नहीं तुम नहीं जाना, इसलिए कि कोई बाप अपने बेटे की लाश पर जाए मुझे ये बर्दाश्त नहीं है, और मेरे होते हुए ऐसा नहीं हो सकता, तुम्हारा बेटा कड़ियर जवान है,
कोई बाप अपने बेटे की लाश पर नहीं जाता, मैं जाऊंगा। हुसैन गए, अली इब्ने हुर का लाशा उठाकर लाए, ला के मक्तल में लिटा दिया। आखिरी जुमला है तकरीर का, हाथ जोड़कर अपने मौला की बारगाह में कह दो ना, मौला आज इस वक्त आपने हुर से कहा कि बाप अपने बेटे की लाश नहीं उठाता, ए मौला जब अली अकबर आवाज दे रहा होगा तो आप पुकारेंगे अब्बास कहाँ हो, हुर कहाँ हो, हबीब कहाँ हो, बूढ़े बाप से जवान का लाश। على لعنة الله على القوم الظالمين